دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نشانِ نقش پا سے بھی پہنچ جاتے ہیں منزل تک، مگر فیضانِ میرے کارواں کچھ اور ہوتا ہے. آپ تمام ہی حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ علاقہ برار کا عظیم علمی دینی اصلاحی ادارہ دار العلوم اصحاب الصفہ لال کھڑی امراوتی میں ایک عظیم الشان اجلاس عام بتاریخ 19 جماعت الاخر 1444 ہجری بمطابق 12 جنوری 2023 بروز جمعہ رات بمقام مسجد دار العلوم اصحاب الصفہ لال کھڑی امراوتی میں بوقت بعد نماز عشاء متصلا منعقد ہونے جا رہا ہے، جس کا عنوان ہے مجلس تکمیل حفظ قرآن اور تقریب مسلسلات الحدیث، جس کی صدارت کریں گے امام التصوف شیخ المشائخ حضرت الحاج مولانا شاہ محمد قمر الزمان صاحب الہ آبادی دامت برکاتہم، خلیفہ مجاز حضرت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب الہ آبادی رحمت اللہ علیہ و حضرت مولانا شاہ محمد احمد صاحب پرتاب گڑی رحمت اللہ علیہ. اس پروگرام کے اندر مہمان خصوصی صاحب زادہ محترم حضرت مولانا محمد عبداللہ صاحب قاسمی اور دیگر ائمہ و علماء عظام ہوں گے. الداعیہ عبد المتین صاحب مظاہری و انتظامیہ و معلمین دار العلوم اصحاب الصفہ لال کھڑی امراوتی، آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ اس بابرکت مجلس میں تشریف فرما کر حضرت والا کے روحانی فیوز سے مستفید ہو. نوٹ: عشاء کی نماز دار العلوم اصحاب الصفہ میں 7:30 پر ہوگی. اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہیں تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.